अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, औरत दुनिया में मर्द के मुकाबले में तकरीबन 49.6% हैं, यानी तकरीबन बराबरी की सूरत हाल है। दुनिया में औरतें मर्द हजरात के साथ फील्ड में शाना बशाना हिस्सा ले रही हैं और आज हम बात करने वाले हैं दुनिया की ऐसी ही बाहिम्मत ज़हीन 10 औरतों की जिन्होंने दुनिया में ऐसी चीज़ें ईजाद की जिससे आज भी दुनिया मुस्तफ़ीद हो रही है। लेकिन उन चीज़ों को एक औरत ने ईजाद किया ये बहुत कम लोग जानते हैं। तो नाज़रीन, आज हम बताएंगे उन 10 चीज़ों और उनको ईजाद करने वाली औरतों के बारे में जिनसे आज की दुनिया भरपूर फ़ायदा उठा रही है। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराहे करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दें ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, थ्योरी ऑफ रेडियो एक्टिविटी। 7 नवंबर 1867 को पोलैंड में पैदा होने वाली मैरी क्यूरी, जिनको फिजिक्स केमिस्ट्री पर अबूर हासिल था, ने रेडियो एक्टिविटी पर अपनी एक रिसर्च के दौरान इस बात की सबूतों के साथ खोज की कि एटम तोड़ के तकसीम किया जा सकता है। और इस थ्योरी ऑफ रेडियो एक्टिविटी पेश करने पर उनको पहले नोबेल इनाम से नवाजा गया और फिर बाद में पोलोनियम और रेडियम की दरियाफ्त पर दूसरे नोबेल इनाम से भी नवाजा गया। मैरी क्यूरी 2 नोबेल इनाम जीतने वाली दुनिया की पहली खातून शख्सियत भी हैं। नंबर 9, आइसक्रीम मेकर। दोस्तों, आइसक्रीम किसकी फेवरेट नहीं? बच्चे हों या बड़े, आइसक्रीम हर कोई शौक से खाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि आइसक्रीम बनाने की दुनिया की पहली मशीन एक खातून ने ही ईजाद की थी, जिनका नाम था नैन्सी जॉनसन, जो 28 दिसंबर 1794 को यूएसए में पैदा हुई और उनको दुनिया का पहला हाथ से चलने वाला आइसक्रीम मिक्सर बनाने का पेटेंट भी दिया गया। और मज़े की बात यह है दोस्तों, ये हाथ से चलने वाला आइसक्रीम मेकर अभी भी दुनिया में इस्तेमाल हो रहा है और लोग मज़ेदार क्रीमी आइसक्रीम से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। आइसक्रीम दुनिया को खिलाने के लिए नैन्सी जी आपका बहुत शुक्रिया। नंबर 8, द फर्स्ट 100% सोलर पावर हाउस। मारिया टेल्क एक साइंटिस्ट थी जो 1900 को हंगरी में पैदा हुई। उन्होंने अपनी सारी तहकीक को सोलर एनर्जी पर मरकूज रखा और आखिरकार एक थर्मो पावर इलेक्ट्रिक जनरेटर की इजाद की और उन्होंने सोलर एनर्जी की स्टोरेज के ख्वाब को पूरा कर दिया। और आज इंसान अगर सोलर एनर्जी को स्टोर करके अपने घरों को रोशन कर रहा है तो वो इन्हीं खातून के मरहूने मिन्नत है। नंबर 7, स्टेम सेल आइसोलेशन। एन सुकुमाटो 6 जुलाई 1952 को कैलिफोर्निया में पैदा हुई। एन एक इन्वेंटर, साइंटिस्ट और स्टेम सेल रिसर्चर हैं। एन वो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने सबसे पहले खून बनाने वाले खुलियों को आइडेंटिफाई किया और खून के सफ़ेद और लाल खुलियों को अलहदा करने में कामयाब हुई। और इनकी ये तहकीक आज करोड़ों लोगों की जान बचाने के लिए इस्तेमाल हो रही है। नंबर 6, मोनोपोली। एलिजाबेथ मैगी 1866 को यूएसए में पैदा हुई। वो पेशे के एतबार से एक स्टेनोग्राफर थीं और कुछ अरसा तक पब्लिकेशन में भी काम करती रहीं। और एलिजाबेथ मैगी ने अपने शौक के लिए एक गेम ईजाद की जिसका नाम था द लैंडलॉर्ड गेम। उसने अपनी इस गेम को मौशी निज़ाम के बुरे असरात और उसके हल के तौर पर लैंड वैल्यू टैक्स के इस्तेमाल को जाहिर करने के लिए डिज़ाइन किया था। और इस गेम का हकीकी मकसद दौलत इकट्ठा करना था। और मैगी की इस इजाद करदा इसी गेम की बदौलत ही इकोनॉमिक स्टडी के अंदर लोगों को मोनोपोली कॉन्सेप्ट की पहचान हुई, जो एलिजाबेथ मैगी की ही इजाद है। नंबर 5, डीएनए डबल हेलिक्स। दोस्तों, ये माना जाता है कि डीएनए की दरियाफ्त करने वाले 2 लोग जेम्स वॉटसन और फ्रांसिस क्रिक हैं, जिनको इस पर नोबेल प्राइज भी दिया गया।
لیکن حقیقت میں ڈی این اے مالیکیول سٹرکچر کو دریافت کرنے والی ایک خاتون روزلینڈ فرینکلن تھی، جس کی ریسرچ کو چوری کر کے کرک اور واٹسن نے اپنے نام سے کلیم کیا۔ روزلینڈ دنیا کی وہ پہلی انسان ہے جنہوں نے ڈی این اے ڈبل ہیلکس باڈی مالیکیول سٹرکچر کی فوٹوگرافک امیج کیپچر کی، جس کو اس کے ٹیم کے ایک اسسٹنٹ نے جیمز واٹسن اور فرانسس کرک کو لیک کر دیا، اور ان دونوں نے اس تصویر کی بنیاد پر پہلے کلیم کر دیا اور نوبل پرائز حاصل کر لیا، لیکن حقیقت میں یہ دریافت روزلینڈ کی ہی تھی، اور یہ حقیقی کامیابی اسی خاتون کی ہی ہے۔ جیمز واٹسن اور فرانسس کرک نے جو چوری کی جھوٹی عزت کمائی، اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویسے میرے خیال میں تو بڑا گھٹیا کام کیا ہے ان دونوں نے۔ نمبر 4، دا لائف رافٹ۔ دوستو، کسی بھی بحری جہاز میں لائف رافٹ کا ہونا بہت ضروری ہے، اور شپنگ انڈسٹری میں تو اس کو اب قانونی حیثیت بھی حاصل ہے۔ دوستو، لائف رافٹ یا جس کو آپ لائف بوٹ بھی کہہ سکتے ہیں، کسی بھی ایمرجنسی ایویکویشن میں شپ سے باہر نکالنے اور زندگی بچانے کے لیے استعمال کی جاتی ہے، جس میں جان بچانے کی چیزیں، ضروری سامان اور کچھ دن کا ٹن پیکڈ فوڈ بھی موجود ہوتا ہے، تاکہ کچھ دن تک اگر مدد نہ آئے تو انسان سروائیو کر سکے۔ اور دوستو، یہ کمال کا آئیڈیا انوینٹ کرنے والی بھی ایک خاتون ہی ہیں جن کا نام ماریا بیسلے تھا، جو 1847 کو یو ایس اے میں پیدا ہوئیں، اور ماریا نے 1880 میں اپنا لائف رافٹ کا ڈیزائن پیٹنٹ کروایا جو فائر پروف بھی تھا، اور ماریا کی اس ایجاد کو یو ایس آرمی نے اڈاپٹ کرتے ہوئے اپنے سارے بحری جنگی جہازوں پر لائف رافٹ کو ممکن بنایا، جس نے پہلی اور دوسری جنگ عظیم میں ہزاروں فوجیوں کی زندگی بچائی، اور اب اس لائف رافٹ کو شپنگ انڈسٹری میں ایک قانونی حیثیت حاصل ہے، یعنی جس شپ میں لائف رافٹ نہ ہو اس شپ کو پانی میں اترنے کے لیے پرمٹ نہیں کیا جاتا۔ نمبر 3، کیولر، سنتھیٹک فائبر۔ دوستو، کیولر فائبر دنیا کا سب سے مضبوط ترین فائبر میٹیریل ہے، جس کو آج دنیا بہت ساری چیزوں مثلاً سائیکل ٹائرز، ٹینس ریکٹس، ریسنگ سیلز، باڈی آرمر اور میوزیکل انسٹرومنٹس، ہیوی وولٹیج ریزسٹنس گلوز اور بلٹ پروف جیکٹس بنانے میں استعمال کر رہی ہے۔ پیرامید سنتھیٹک فائبر سٹیل سے 5 گنا زیادہ مضبوط ہوتا ہے، اور اس کیولر فائبر کی ایجاد بھی ایک خاتون اسٹیفن کولک کی ہی مرہون منت ہے، جو 1923 کو پینسلوینیا یو ایس اے میں پیدا ہوئیں اور پیشے کے اعتبار سے ایک کیمسٹ تھیں، جنہوں نے انتہائی مضبوطی رکھنے والے سنتھیٹک فائبر کو دریافت کر کے دنیا میں انقلاب برپا کر دیا۔ نمبر 2، دا سورس آف آل تھنگز، ٹیلی کمیونیکیشن۔ دوستو، ٹیلی کمیونیکیشن میں آج ہم بہت ساری چیزوں کا استعمال کر رہے ہیں، جن میں کچھ اگر میں بتاؤں تو وہ ہیں پورٹیبل فیکس، ٹچ ٹون ٹیلی فون، سولر سیلز، فائبر آپٹک کیبلز، موبائل اسکرین پر کال آئی ڈی کا شو ہونا اور موبائل کال کے دوران دوسری کال ویٹنگ میں جانا۔ اتنی ساری سہولتیں جو آج ہم استعمال کر رہے ہیں، اس کے پیچھے بھی ایک خاتون ہی ہے جن کا نام ہے شرلے جیکسن، اور یہ پہلی سیاہ فام خاتون ہیں جن کو MIT نے PhD فزکس کی ڈگری سے نوازا۔ شرلے جیکسن 5 اگست 1946 کو واشنگٹن USA میں پیدا ہوئیں۔ شرلے آج کل دا نیچر کنزروینسی بورڈ ورجینیا USA میں اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ نمبر 1، کمپیوٹر۔ جی ہاں دوستو، دنیا کا سب سے پہلا کمپیوٹر بنانے والی شخصیت بھی ایک خاتون ہی ہیں۔ آپ بھی سن کے حیران ہو گئے ہوں گے، لیکن یہ حقیقت ہے۔ ان خاتون کا نام ہے گریس ہاپر، جو 9 دسمبر 1906 کو USA میں پیدا ہوئیں اور پیشے کے اعتبار سے ایک کمپیوٹر سائنٹسٹ اور US نیوی کی ریئر ایڈمرل آفیسر بھی تھیں۔ ہاپر نے 1944 میں 5 ٹن وزنی اور 1 کمرے جتنی بڑی مشین تیار کی، جس کو ہاورڈ مارک 1 کا نام دیا گیا، جو دنیا کا سب سے پہلا کمپیوٹر مانا جاتا ہے،
اور ہاپر کمپیوٹر پروگرامنگ کی پائنیئر مانی جاتی ہیں۔ اپنی خدمات کے اعتراف میں یو ایس نیوی نے ان کو اعزازی طور پر کمیشن دیا، جہاں سے ہاپر 60 سال کی عمر میں ریئر ایڈمرل کمانڈر کے عہدے سے 1983 میں ریٹائر ہوئیں۔ دوستو، آج کل کے دور میں ایک منٹ کے لیے آپ یہ تصور کر کے دیکھیں کہ اگر کمپیوٹر ایجاد نہ ہوا ہوتا تو انسان ترقی میں آج بھی کتنا پیچھے ہوتا، اور آج کی ترقی اس کمپیوٹر کے گرد ہی گھوم رہی ہے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے، ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔